لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. شیطان کے دوست کے ضمن میں عبداللہ بن ہلال کے واقعات کو ہم ڈسکس کر رہے ہیں، اور پچھلے درس میں ہم نے امام سیوطی ایک واقعے کو نقل کرتے ہیں لقط المرجان فی احکام الجان میں، اس میں ہم نے حجاج ابن یوسف اور عبداللہ بن ہلال کا ایک واقعہ نقل کیا. آج ان کا ایک اور واقعہ آپ کو سناتا ہوں جو اس سے قبل کا واقعہ ہے، کیونکہ جو حجاج ابن یوسف نے حکم دیا تھا نا کہ اس کی گردن اڑا دو، اس کی وجہ یہ بھی تھی کہ پہلے بھی اس کو گرفتار کیا جا چکا تھا اس کی انہی حرکتوں کی وجہ سے. تو اسی طرح کا ایک واقعہ امام سیوطی جو ہے وہ نقل کرتے ہیں لقط المرجان فی احکام الجان میں صفحہ نمبر 531 پر، کہ ایک مرتبہ اتفاق ہوا کہ حجاج ابن یوسف نے اس سے پہلے بھی عبداللہ بن ہلال کو گرفتار کر کے اسے اپنے قید خانے میں بند کر دیا تھا. اب جیسا کہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ ابلیس جو ہے اس کا دوست تھا اور شیاطین اس کی مدد کرتے تھے، تو اسے قید خانے میں جب بند کر دیا تو عبداللہ بن ہلال نے زمین پر ایک کشتی کی شکل کا نقشہ بنایا اور قیدیوں سے کہا جو بصرہ جانا چاہے وہ میرے ساتھ سوار ہو جائے. کہتے ہیں چند لوگوں نے تو اس کا مذاق اڑایا اور دوسرے چند لوگ اس کے ساتھ سوار ہو گئے. اس کے بعد قید خانے میں ان سوار ہونے والوں کا کوئی نام و نشان نہ تھا، کسی کو نظر نہیں آتا تھا کہ وہ جو سوار ہو گئے وہ کدھر گئے. تو یہی حرکتیں ہوتی ہیں جادوگروں کی، اسی طرح کی شعبدے بازیاں کرتے ہیں. پھر شیاطین اور جنات اگر ان کی مدد کرتے ہیں تو پھر لوگ امپریس ہو جاتے ہیں کہ واہ بھائی واہ، حالانکہ یہ سب گناہ کے کام ہیں.